یہ آواز آپ ریڈیو ظمبش شردو کے توسط سن رہے ہیں آج اتوار یکم ستمبر سال دو ہزار انیس ہے پیش خدمت ہے پروگرام منتقب اس پروگرام میں ہم ان تحریر کو شامل کریں گے جن میں معروضی اقائق کی بنیاد پر سیاسی و سماجی مسائل پر لکھا جائے بلوچستان کے موضوعات ہمارے ترجیح ہیں آج کے منتقب کالم کا عنوان ہے بلوچستان مزدور طبقے پر پابندیاں اور آہندہ کا لائے حمل کالم ظلم پاسون نے لکھا ہے اور پڑھ رہے ہیں دوستین مراد بلوچ ستائیس جون دو ہزار انیس کو بلوچستان ہائی کورٹ نے یونینز کے آپسی آئینی اختیارات کے کیس کے سلسلے میں ایک متنازعہ فیصلہ سناتے ہوئے بلوچستان بھر کی باسٹھ ٹریڈ یونینز پر پابندی عائد کر دی اور ان باسٹھ ٹریڈ یونینز کی رجسٹریشن منسوخ کرنے کے لیے رجسٹرار کو مخاطب کرتے ہوئے لکھا کہ ان تمام ٹریڈ یونینز کی رجسٹریشن منسوخ کریں اور یہ ریمارکس دیے کہ سرکاری ملازم کو اپنی پیشہ ورانہ خدمات پر فوکس کرنا چاہیے بجائے کہ وہ غیر ضروری سرگرمیوں میں حصہ لیں اس کے بعد حکومت بلوچستان نے صوبے بھر کے پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا میں ہائی کورٹ کی طرف سے لگنے والی پابندی کے حوالے سے نہ صرف اشتہار چلائے بلکہ ان اشتہارات میں ان ٹریڈ یونین سے منسلک محنت کشوں کو دھمکیاں دی گئی تھی کہ اگر کوئی مزدور یا ملازم اپنی پیشہ وارانہ خدمات سے ہٹ کر مزدور سیاست میں پایا گیا تو ان کے خلاف بیڈا ایکٹ دو ہزار گیارہ کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی جس میں ملازمت سے برخواست کرنا تک شامل ہے بلوچستان ہائی کورٹ کے احکامات کے بعد حکومت بلوچستان کی جانب سے ٹریڈ یونینز پر پابندی کا اشتہار دوسری طرف بلوچستان حکومت کے محکمہ تعلیم نے شعبہ حاضہ سے منسلک تمام ملازمین کے لیے لازمی سروس ایکٹ کا نفاذ کرنا چاہا تو رواں سال کے اوائل میں محکمہ تعلیم کے تمام ملازمین نے بلوچستان اسمبلی کے سامنے احتجاج کیا جس میں ان تمام ملازمین کو اس سلسلے میں کمیٹی بنانے کا وعدہ کیا گیا مگر وہ وعدہ حکمرانوں کے دیگر جھوٹے وعدوں کی طرح اب تک وفا نہیں ہوا جولائی کے مہینے میں محکمہ تعلیم کے چند ایسوسی ایشنز نے احتجاج کیا جس میں انہوں نے اپنے دیگر مطالبات کے ساتھ ساتھ لازمی سروس ایکٹ کے نفاذ کے خلاف بھی احتجاج کیا احتجاج کے نتیجے میں چند ایک مطالبات مان لیے گئے مگر لازمی سروس ایکٹ کے حوالے سے پھر طفل تسلیاں دی گئی مگر بلوچستان اسمبلی سے دس اگست دو ہزار 19 سے منظوری اور گورنر بلوچستان نے انیس اگست دو ہزار انیس کو اس ایکٹ کی توسیع کرتے ہوئے بلوچستان سول کورٹ ایکٹ دو ہزار انیس نافذ العمل کر دیا یوں اب یہ ایک قانون کی حیثیت اختیار کر گیا ہے اور نتیجت موقع میں تعلیم کے محنت کشون سے ہڑتال اور احتجاج کا حق چھین لیا گیا بلوچستان میں مزدور طبقہ انتہائی ناگفتہ بے صورت حال سے دو چار ہے جس میں مہنگائی نجکاری صحت عامہ کے مسائل مہنگی تعلیم اور بے روزگاری سر فہرست ہیں ان تمام مسائل اور ایشوز کو مد نظر رکھتے ہوئے بلوچستان کے مزدور طبقے نے اپنے حالات بہتر کرنے کے لیے عملی میدان میں جدوجہد کو حل سمجھا ہے جو کہ ایک قابل ستائش اقدام ہے گزشتہ چند سالوں میں بلوچستان کے مزدور طبقے نے مختلف احتجاجی تحریکوں مظاہروں اور دھرنے کی صورت میں کوئٹہ پریس کلب کو پاکستان کا مصروف ترین پریس کلب بنا دیا ہے گو کے ان احتجاجی تحریکوں اور مظاہروں میں سے چند ایک ہی کامیاب ہوئے ہیں جو کہ ایک الگ بحث ہے مگر مجموعی طور پر عالمی و ملکی معاشی صورتحال کا ادراک اور اس کی وجہ سے پڑنے والے استحصالی اثرات کے خلاف ملک بھر کے محنت کش طبقے کی طرح بلوچستان کے محنت کش صفحے اول میں کھڑے ہوتے ہیں اگر صرف دو ہزار سولہ سے بلوچستان میں محنت کش طبقے کے جد و جہد پر نظر دوڑائی جائے تو اس کے لیے یہ تحریر بہت چھوٹی ثابت ہوگی صوبے بھر میں ایسا کوئی موقع نہیں ہے جس کے محنت کشو نے درپیش مسائل کے خلاف احتجاج نہ کیا ہو ان احتجاجوں پر اگر سرسری نظر دوڑائی جائے تو دو ہزار سولہ اور اس کے بعد صحت کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ینگ ڈاکٹرز، پیرامیڈکس نرسز اور فارماسسٹس کا احتجاج قابل ذکر ہے جبکہ دو ہزار سترہ کے آخر میں پی ڈبلیو ڈی کا ایک سو نواسی دن کا طویل احتجاجی دھرنا اور مظاہرے شامل ہیں جس میں پی ڈبلیو ڈی کے نڈر قیادت نے اپنے اکثر مطالبات منوا لیے جبکہ اسی سال پیرامیڈکس کا چالیس دنوں پر مشتمل احتجاجی دھرنا اہمیت کا حامل ہے جبکہ دیگر محکموں جن میں بی ڈی اے کیو ڈی اے موکمۂ تعلیم صوبائی سول سیکریٹ، پی پی ایچ آئی واسا ایریگیشن ایگریکلچر میونسپل کارپوریشن اور سمال انڈسٹریز کے مزدوروں کے احتجاجی مظاہرے اور ہڑتالی کیمپ نمایاں ہیں اس کے علاوہ بے روزگاری کے خلاف بے روزگار انجینئر فارماسٹ ویٹرنری ڈاکٹرز اور دیگر غیر پیشہ ورانہ گریجویٹس کے احتجاج کسی بھی صورت میں نظر انداز نہیں کیے جا سکتے اس وقت بھی کوئٹا پریس کلب کے سامنے بے روزگار فارماسسٹ روزگار کی فراہمی کے لیے گزشتہ تین مہینوں سے بھوک ہڑتالی کیمپ لگا کر احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں جو کہ چار ستمبر کو ریلوے ہاکی چوک پر دھرنا دیں گے اس کے علاوہ مہنگائی بے روزگاری نجکاری لا لاجی تباہ انفراسٹرکچر کے خلاف عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے جس کا بہرحال اظہار کسی صورت میں ہو سکتا ہے اس تحریر کا مقصد بلوچستان ہائی کورٹ کی جانب سے باسٹھ ٹریڈ یونینز پر پابندی اور بلوچستان حکومت کی جانب سے موکمہ تعلیم میں لازمی سروس ایکٹ کے نفاذ کے خلاف آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے بحث کو ایک حتمی نتیجے تک پہنچانا ہے اس سلسلے میں ہم نے ان پابندیوں کو نہ صرف بلوچستان کے نقطۂ نظر سے دیکھنا ہے بلکہ اس کو ملکی و عالمی معاشی صورت حال سے جوڑنے کی ناگزیریت کو سمجھنے کی ضرورت ہے اس وقت دنیا دو ہزار آٹھ کے عالمی معاشی بحران کے نتیجے میں اب تک ہچکو کھا رہی ہے اور آنے والا معاشی بحران نہ صرف دو ہزار آٹھ کے عالمی مالیاتی بحران سے گہرا ہوگا بلکہ بورجوا ماہرین اقتصادیات کے مطابق دو ہزار آٹھ کا عالمی معاشی بحران اس کے سامنے ایک پکنک ہوگا

پوری دنیا معاشی بحران کا شکار ہے تو پاکستان اور پھر بلوچستان کسی دوسرے سیارے پر آباد ایک ملک یا صوبہ نہیں ہے بلکہ اسی ایک سیارے پر رہتے ہیں جیسا کہ ہم نے بلوچستان میں محنت کش طبقے کے جد و جہد پر ایک سرسری نگاہ ڈالی کہ ملکی معاشی صورتحال کے پیش نظر حکمران طبقات جو بھی پالیسیاں یا حکمت عملی تیار کرتے ہیں ان سب کا بلا واسطہ یا بل واسطہ محنت محنت کش عوام سے ہی تعلق ہوتا ہے ان استحصالی پالیسیوں کی وجہ سے محنت کش طبقے پر پڑنے والی اثرات کے خلاف جب محنت کش طبقہ حرکت میں آ جاتا ہے تو یہ نااہل رجتی سامراجی ٹکڑوں پر پلنے والے غلام حکمران اپنی ریاستی مشینری کے ذریعے مختلف ہیلوں بہانوں اور اکثر اوقات طاقت کے ذریعے محنت کش طبقے کے ابھرتی ہوئی آواز کو دبانے کی کوششیں شروع کر دیتی ہیں جن میں ایسے نام نہاد پابندیاں اکثر اوقات لاگو کر دی جاتی ہیں اس وقت نئے پاکستان کو بنے ہوئے ایک سال پورا ہو چکا ہے مگر اس نئے پاکستان میں جتنے بھی اقدامات کیے گئے ہیں وہ سب کے سب محنت کش عوام پر معاشی دہشت گردی کے مترادف ہیں واضح رہے کہ نئے پاکستان کا پہلا بجٹ عالمی سامراجی مالیاتی ادارے آئی ایم ایف کی زیر نگرانی پیش کیا گیا جس میں چھ ارب ڈالر کے قرضے کے بدلے میں محنت کش عوام پر ٹیکسز بے روزگاری مہنگی تعلیم مہنگا علاج نجکاری کے علاوہ دیگر مزدور کچھ پالیسیاں مرتب کی گئی جس کی وجہ سے مشیر خزانہ کو بقول اب تک دس لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں اس کے علاوہ آئی ایم ایف کی جاری کردہ بہتر صفحات پر مشتمل رپورٹ دل دہلا دینے والی معاشی حقائق سامنے لاتی ہے اس تمام تر صورتحال میں ملک بھر میں محنت کش طبقہ مختلف شکلوں میں برسری احتجاج ہے جو کہ ہر جگہ کے حالات کے مطابق اپنی ابتدائی پوزیشن میں ہے مگر کارپوریٹ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا میں اتنی جرت نہیں کہ وہ ان تمام احتجاجوں کو کوریج دے سکے گو کہ اب سوشل میڈیا حکمرانوں کے کنٹرول شدہ میڈیا کا متبادل ہے مگر یہاں بھی سائبر کرائم کا کالا قانون نافذ العمل ہے جس میں حکمران طبقات کے خلاف بات کرنے پر قانون کے زیر اتاب آنا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے ان حالات میں اگر ایک طرف حکمران طبقات کی عیاشیوں کی وجہ سے محنت کش طبقہ قسمہ پرسی کی حالت میں ہے تو دوسری طرف محنت کش طبقے کی بیشتر قیادت جو کہ ایک اشرافیہ کی شکل اختیار کر چکی ہے مالکان اور ریاستی اشرافیہ کی دلالی کرتے نظر آتے ہیں اور محنت کش طبقے کو درپیش مسائل اور ان کے خلاف جد و جہد سے کوسوں دور بھاگتے ہیں سویت یونین کے انہدام کے بعد نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں مزدور سیاست زوال کا شکار ہو گئی اس دوران مختلف عالمی و ملکی این جی اوز کی جانب سے بنائی گئی نام نہاد مزدور تنظیموں کو کھیل کھیلنے کا موقع ملا جنہوں نے مزدور طبقے کے شعور کو کند کرنے میں عمل انگیز کا کام کیا رہی صحیح قصر پاکٹ یونینز نے پوری کر دی جو کہ حکمران طبقات کے مفادات کی نگیبانی کرتی ہے اس عمل میں مزدور لیڈروں نے خوب مال بنایا اور کئی تو ارب پتی بن گئے علاوہ عزیز مزدور سیاست میں ٹریڈ یونینز کو اپنے جاگیر سمجھتے ہوئے سیاسی پارٹیوں کی طرح موروثی سیاست کی بنیادیں بنانے میں کافی حد تک کامیاب ہو گئے مگر نئے عہد کی پیش نظر عوامی غم و غصے کے سامنے یہ نام نہاد ٹریڈ یونین اشرافیہ ریت کی دیوار ثابت ہوگی جس کی حالیہ مثال بلوچستان میں واپڈا ہائیڈرو یونین کے صوبائی قیادت کے خلاف محنت کشوں کی احتجاجی تحریک کا آغاز ہے اور اس طرح کی کئی آوازیں اٹھنے میں زیادہ دیر نہیں لگتی پاکستان جیسی غیر فطری ریاست میں مزدور سیاست کرنا گو کہ مشکل کام ہے مگر ناممکن ہرگز نہیں ہے یہاں پر حکمران طبقات کے ساتھ ساتھ فوجی اشرافیہ بھی اپنا مزدور دشمن کردار ادا کرنے میں کسی سے کم نہیں ہے ملک بھر کے جتنے بھی وفاقی یا پھر بلوچستان کے صوبائی محکمہ جات میں حاضر سروس یا ریٹائرڈ فوجی افسران کی تعیناتی موجودہ حالات میں مزدور سیاست کے حوالے سے ایک رکاوٹ بن رہا ہے جس کی مثال پی آئی اے کا مینیجنگ ڈائریکٹر حاضر سروس فوجی افسر ہے جبکہ بلوچستان میں بی ڈی اے میونسپل کارپوریشن اور بعض اوقات کیو ڈی اے اور پی ڈی ایم اے کے سربراہان فوج سے آتے ہیں جو کہ مزدور طبقے کو سیاست سے باز رکھنے میں پیش پیش ہیں جبکہ بلوچستان میں کسی بھی احتجاج کرنے والوں کو فوجی اشرافیہ کی طرف سے ٹیلی فون کالز آتے ہیں کہ پہلے ہم سے مل لیں اس کے بعد اگر احتجاج کی جرت اور ضرورت ہے تو بے شک کر لیں یوم مئی دو ہزار اٹھارہ میں ریڈ ورکرز فرنٹ نے ملک بھر کے محنت کش طبقے کو مزدور سیاست کے احیاء اور مہنگائی بے روزگاری نجکاری ڈاؤن سائزنگ ٹھیکیداری اجرتوں میں اضافے اور دیگر مطالبات اور مسائل کے حل کے لیے محنت کش طبقے کی ایک ملک گیر عام ہڑتال کا واضح پیغام دیا تھا جس پر کنوتیت پسند بائیں بازو کے لبرلز نے مذاق اڑایا گو کہ یہ اصلاح پسند بائیں بازو کے لبرل نواز شریف اور مریم نواز کے ذریعے پاکستان میں بورجوہ جمہوریت کے خواہش مند تھے مگر نظریات سے غداری ان کو راس نہیں آئی اور آتی بھی کیسے کہ جب حالات و واقعات آپ کے زوال پذیر تناظر کے برعکس جا رہے ہوں اس کے علاوہ ملگیر عام ہڑتال کے پیغام اور پروگرام کے خلاف ٹریڈ یونین اشرافیہ تلملا اٹھی کہ یہ تو محنت کش طبقے کے پاس اپنی جد و جہد میں ایٹم بم کی حیثیت رکھتا ہے اس کو ہم ایسے حالات میں استعمال کیسے کریں گے جب حالات ہمارے مفاد میں جا رہے ہوں جبکہ اس کے برعکس اس پیغام کو محنت کش طبقے میں نہ صرف سراہا گیا بلکہ محنت کش طبقے کی اکثریت نے ملگیر عام ہڑتال کو اپنے تمام تر مسائل اور تکلیفوں کا واحد حل قرار دیا اس سلسلے میں مختلف پروگرام سیمینارز اور کنونشن منعقد کیے گئے جن کو محنت کش طبقے کے اندر خوب پذیرائی ملی ہم سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر باسٹھ ٹریڈ یونینز پر پابندی موقع میں تعلیم میں لازمی سروس ایکٹ کا نفاذ بے روزگاری نجکاری لا علاجی مستقل روزگار اجرتوں میں اضافہ اور ٹھیکیداری کا مسئلہ ہو ان تمام کا حل ملگیر عام ہڑتال اور عملی جد میں مزمر ہے بجائے اس کے کہ ہم عدالتوں کے چکر کاٹتے رہیں کیونکہ عدالتوں کی کوئی بھی قسم ریاستی مشینری کا حصہ ہے اور حکمران طبقات کے مفادات کی محافظ اور نگران ہیں ملگیر عام ہڑتال کے لیے ضروری ہے کہ مختلف ادوار میں اپنے بنیادی حقوق کے حصول اور ان نام نہاد غیر جمہوری اور بنیادی حقوق پر ڈاکر ڈالنے والے فیصلوں کے خلاف اپنے بازو پر بھروسہ کرتے ہوئے عملی جد جہد کو اپنائیں اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ اختیار کرنا محنت کش طبقے کے مفادات اور مزدور سیاست سے غداری کے مترادف ہے آپ نے سنا جسے پیش کیا ادے بلوچ نے اور پروگرام کے میڈیا ایڈیٹر تھے ظہیر بلوچ کالم پڑا دوستین مراد نے ریڈیو سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں پتا ہے یوٹیوب ڈاٹ کام سلیش زیڈ آر یو ایم ایس ایچ یعنی اگر آپ ساتھی گھنٹی کے بٹن کو دبائیں گے تو ہر نشریات کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے گا اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں سنتے رہیے ریڈیو زرمبیش